شوري بربا خالي
Oh,
Yeah.
اشتركوا
قال عليهم تين قالوا باكيم يملي. جنت کی ہو تجھ پہ فدا رفتار جے موجے سبا رنگی ادا توبہ شکن اے جانی ہم جانی بہارا رشتے جمعے منتا دغل سیدی بدل جانی من جانی بہارا Thank you.
تجي صاحب كلام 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 سيري صاحب يجيب بزر بيش كلام وقلبي وقلبي وقلبي
سكون بارنا، سكون بارنا.
بڑی خوش نصیبی ہے کہ خان صاحب نے اپنی زندگی میں مجھے شاگرد کیا اور میں یہ بتاتے ہوئے ڈرتا ہی ہوں کہ ایک تو خان صاحب کا نام بڑا نام ہے مگر حقیقت یہ ہے کہ میں ڈرتا ہی ہوں کہ جو میں آخری شاگرد تھا تو آگے سے یہ بھی کبھی سننے کو مل سکتا ہے کہ جو شاگرد کیا خان صاحب نے خان صاحب چلے گا پاکستانی ایسا میں نے نہیں دیکھا جو میڈیسن کا نام جسے نہ سنا ہو اور جو میڈیسن نہ جانتا ہو. آپ یقین کریں گے میں نے دنیا میں آج تک میں کسی ایسے کراؤڈ میں میں نے یہ شعر نہیں پڑھا, چاہے وہ پانچ آدمی بیٹھے ہوں, چاہے پانچ ہزار ہوں, چاہے پچاس ہزار ہوں, کہ جب میں نے یہ شعر پڑھا ہے تو اس پہ پورا پنڈال گونج اٹھائے تالیوں سے صرف میڈیسن کی میڈیسن صاحب کے نام پر, بیکاز از اے پرائڈ آف پاکستان. پھر کسی نے کہا کہ خطرناک بات یہ ہے کہ اس میں کوئی باتھ روم میں نہ جائے اور نہ اگلے سال تک نکلو گے نہیں.